نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الأنقبوت آيات نمبر 31 ركوع نمبر 4 وَلَمَّا اور جب کبھی جاءت آ گئے پاس رسولنا بھیجے ہوئے ہمارے ابراہیم ابراہیم کے بالبشرا سات خوشخبری کے قالو انہوں نے کہا انا بے شک ہم مہلکو حالام کاف ہلاک کرنے والے ہیں اہلی ہذہ القریتی باشندوں کو رہنے والوں کو اس بستی کے ہذہ اس قریہ بستی کے ان اہلھا کانوا ظالمین بے شک اہلھا اہل باشندے رہنے والے ہا اس کے کس کے قریہ کے قانو وہ ہیں ظالمین ظلم کرنے والے قالا اس نے کہا انا بے شک فی ہا اس میں پھر ہا کے ضمیر بستی کی طرف ہے لوتن لوت علیہ السلام قالو انہوں نے کہا نحنو ہم اعلمو زیادہ جانتے ہیں بِمَن فِيهَا سات جو اس میں ہم زیادہ جانتے ہیں سات جو اس میں لَنُنَجِّيَنَّهُ البتہ ضرور ہم نجات دیں گے اس کو یہاں پر ہو کی ضمیر حضرت لوط علیہ السلام کی طرف ہے وَأَهْلَهُ اور اس کے گھر والوں کو إِلَّا امْرَأَتَهُ سوائے بیوی اس کی کانت من الغابرین وہ ہے پیچھے رہنے والوں میں سے غائن بارو وَلَمَّا اور جب کبھی انجاعت یہ کہ وہ آئے پاس رسولنا بھیجے ہوئے ہمارے لوتن لوت علیہ السلام کے سی آ وہ پریشان ہوا غمزدہ ہوا برے حال میں ہوا بہم ساتھ ان کے وزوقا اور تنگ ہو گیا زوائق صدر کا مطلب کیا ہوتا ہے سینے کا تنگ ہو جانا اور تنگ ہو گیا بہم ساتھ ان کے ذرعن دل دل وقالو اور انہوں نے کہا لا تخف نہ تو ڈر نہ تو خوف کر ولا تحزن حازانون اور نہ تو غمگین ہو انا بے شک ہم منجو کا ہم نجات دیں گے تم کو وا اور اہلا کا تمہارے گھر والوں کو الا امرأت کا سوائے عورت یا بیوی تمہاری کانت من الغابرین وہ ہے پیچھے رہنے والوں میں سے انا بے شک ہم منزلونا ہم اترنے والے ہیں علی اہلی اوپر باشندوں کے ہذہ القریۃ اس بستی کے بے شک ہم اترنے والے ہیں اوپر اس بستی کے سوری اتارنے والے ہیں منزلونا اتارنے والے ہیں نازل کرنے والے ہیں اتارنے والے ہیں
اوپر اس بستی کے رجزم من السماء گندگی, اور رجز کس کو کہتے ہیں؟ شدید گندگی, سویر اور انٹینس ناپاکی, آسمان سے, بمقانو یفسقون, ساتھ جو وہ تھے وہ فسق کرتے تھے, فاسین قاف سرکشی, ساتھ جو وہ سرکشی کرتے تھے یا فسق کرتے تھے. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, تَرَوَقْنَا مِنْهَا آیَتًا, چھوڑ دیا ہم نے, تَرَوَقَاف, اس کو ایک نشانی, اور البتہ یقیناً چھوڑ دیا ہم نے اس میں آیتن ایک نشانی, بیناتن روشن واضح, کلم کلی اعلانیہ, لقومی یعقلون, واسطے لیے اس قوم کے وہ عقل رکھتے ہیں. وَإِلَىٰ, اور طرف مَدْيَنَا, مَدْيَن کے, اَخَوْهُمْ, بھائی ان کا, شُعَيْبًا, شُعَيْب, فَقَالَا, پس اس نے کہا, يَا قَوْمِ, اے میری قوم, يَا قَوْمِ عَبَدُ اللَّهَ, اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی, وَارْجُو, اور امید رکھو, الْيَوْمَ الْآخِرَ, آخرت کے دن کی, وَلَا تَعْسَوْ فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ, اور نہ تم چلو پھرو, اور نہ تم چلو پھرو زمین میں مفسد بن کے, فساد کرنے والے بن کے, فَقَذَّبُوهُ, پس انہوں نے جھٹلا دیا اس کو, کاف دابا, بس انہوں نے تکذیب کر دی, جھٹلا دیا ہو اس کو, کس کو؟ حضرت شعیب علیہ السلام کو. فَأَخَذَتْهُمْ, بس پکڑ لیا ان کو, رَجْفَتُ, چیخنے, رَجْفَ, چیخنے, زلزلے نے, فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاسِمِينَ, بس وہ ہو گئے گھروں میں ان کے, دار کہتے ہیں گھر کو, جاسمین, گھٹنوں کے بل گرے ہوئے, منہ کے بل گرے ہوئے, اوندھے منہ گرے ہوئے. وَعَادٌ وَسَمُودًا, اور عاد اور سمود, وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُم مِّن مَسَاكِنِهِمْ, اور یقیناً ظاہر ہو چکا ہے, کھل چکا ہے واسطے تمہارے, مِم مَسَاكِنِهِمْ, گھروں سے, ٹھکانوں سے, رہنے کی جگہوں سے, سکون پکڑنے کی جگہوں سے, ہم ان کے, وَا, اور زَيَّنَا, خوشنما بنا دیا, مزین کر دیا, خوشنما بنا دیا, خوبصورت بنا دیا, لَهُمْ, واسطے ان کے, الشَّيْطَانُ, شَيْطَان نے, اعمالہم, عمل ان کے, فصدہم, پس اس نے روک دیا ان کو, صاد, دال, دال, پس اس نے روک دیا ان کو, عین السبیل, راستے سے, وکانو, اور وہ تھے, مستبصرین, بصارت رکھنے والے, دیکھنے والے, سمجھ بوجھ رکھنے والے, دیکھنے کی کوشش کرنے والے. وَقَارُونَ وَفِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مُوسَى, اور البتہ یقیناً آ گیا یا لے آیا پاس ان کے موسیٰ علیہ السلام, بالبینات, ساتھ روشن نشانیاں, فستکبرو, فا کا مطلب پس, کاف با را, سین اور تا کا مطلب کوشش کرنا, واو اور الف جمع کی علامت, پس انہوں نے بڑا بننے کی کوشش کی, پس انہوں نے تکبر کیا, فی الارضی, زمین میں,
فی بیچ میں الارضی زمین کے ومکانو سابقین اور نہیں وہ تھے سبقت لے جانے والے. فکلن پس ہر ایک اخذنا پکڑ لیا ہم نے بزمبہی ساتھ اس کے گناہوں کے فمنہم پس انہی میں سے من ارسلنا علیہ حاصبن کچھ یا جو بھیجا ہم نے علیہ اوپر اس کے حاصبن پتھراؤ کرنے والی ہوا حاصوادبا ومنہم ان میں سے من کچھ اخذتو سوائحتو پکڑا ہم نے اس کو پکڑ لیا اس کو اخذت پکڑ لیا مونس نے پکڑا ہے اسوائحتو اس کو دھماکے نے چیخ نے ومنہم اور ان میں سے من کچھ خصفنا بہ الارض دھسا دیا ہم نے خوسین فا دھسا دیا ہم نے ساتھ اس کے زمین میں ومنہم اور ان میں سے من اغرقنا کچھ کو غرق کر دیا ہم نے ڈبو دیا ہم نے وما کان اللہ اور نہیں وہ ہے اللہ لیظلم تاکہ وہ ظلم کرے ولیکن کانو انفسہم یظلمون اور لیکن کانو وہ تھے انفسہم نفسوں پر جانوں پر ان کی یظلمون وہ ظلم کرتے مثل الذین اتخذوا مثال ان لوگوں کی جنہوں نے پکڑا جنہوں نے بنایا من سے دون اللہ سوائے اللہ کے اولیاء ولی نگران سرپرست دوست ولی سرپرست کمثل العنکبوت طرح مثال مکڑی کی اتخذت بیتن وہ بناتی ہے وہ پکڑتی ہے ایک گھر بیتن وَإِنَّ أَهْنَ الْبَيُوتِ اور بے شک واو ہا نون وہن کس کو کہتے ہیں کمزور ہونا کمزوری طاقت کی کمی قوت کی کمی پیچھے ہم نے پڑھا ہے فَمَا وَحِنُ وَلَا تَحِنُ اَوْحَنَا سب سے زیادہ کمزور وَإِنَّ أَهْنَ الْبَيُوتِ اور بے شک سب سے زیادہ کمزور الْبَيُوتِ گھر لَا بَيْتُ الْعَنْقَبُوتِ البتہ گھر مکڑی کا لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش وہ جانتے کاش وہ خوتے وہ جانتے ان اللہ بے شک اللہ یعلم وہ جانتا ہے ما یدعونا جو وہ پکارتے ہیں دال عین واو من دونہی سے سوائے یا علاوہ اس کے من شئین کچھ بھی وہو العزیز الحکیم اور وہ زبردست حکمت والا ہے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ اور یہ مثالیں نَادْرِبُهَا ہم بیان کرتے ہیں اس کو لِلنَّاسِ واسطے لوگوں کے
وَمَا يَعْقِلُهَا اور نہیں وہ عقل کرتے اس کی, نہیں وہ سمجھتے اس کو. ہا کی ضمیر کس پر جا رہی ہے؟ امثال پر. اور نہیں وہ عقل کرتے اس کو اس کی یا سمجھتے اس کو, اِلَّا الْعَالِمُونَ مگر علم والے, عالم عالمون. خلق اللہ السماوات والارض, تخلیق کیا بنایا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو, بالحق ساتھ حق کے, انا بے شک, فی ذالکا بیچ اس کے, لآیت للمؤمنین البتہ نشانی ہے لیے یا واسطے ایمان لانے والوں کے. اتلو تالام باؤ پڑھنا, اور تلاوت کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایسے پڑھنا کہ مطلب سمجھ میں آتا جائے. فعل امر ہے قاری قرآن کو, واحد حاضر مذکر کو, پڑھو تلاوت کرو. ما اوہی الیکا جو وحی کیا جاتا ہے, پڑھو تلاوت کرو جو وحی کیا جاتا ہے, الیکا طرف آپ کے, من الکتابی کتاب میں سے, وَعَقِمِ الصَّلَاةَ اور قائم کرو نماز, اِنَّ الصَّلَاةَ بے شک نماز, تَنْهَا وہ روک دیتی ہے, وہ بچا لیتی ہے, وہ منع کر دیتی ہے, عَنِ الْفَحْشَائِ عَنْ سے, الْفَحْشَا تمام فحشا سے, تمام فحش سے, والمنکر اور منکرات سے. نون کا فرا نکرہ کہتے ہیں کسی چیز کو ناپسند کرنا. وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اکبر اور البتہ ذکر اللہ کا سب سے بڑی چیز ہے, اکبر. وَاللَّهُ يَعْلَمُ اور اللہ وہ جانتا ہے. ما تصنعون جو تم کرتے ہو, صاد نون عین, اردو کا لفظ کیا ہے؟ صنعت, جو تم بناتے ہو, جو تم کرتے ہو. ولا تجادلوا اور نہ تم جدال کرو, نہ تم بحث کرو. ولا تجادلوا اور نہ تم بحث کرو, اہل الکتابی اہل کتاب سے, الا مگر یا سوائے, باللتی ہی یا احسنا ساتھ اس کے, وہ جو زیادہ احسن ہے. الا سوائے, الذین ظلموا سوائے وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا, منہم ان میں سے, وَقُولُوا اور کہا, آمَنَّا ہم ایمان لائے ہیں, بِالَّذِي ساتھ اس کے جو, انزلہ اتارا گیا, الینا طرف ہمارے, وَانزلہ اور اتارا گیا, الیکم طرف تمہارے, وَإِلَاهُنَا اور الہ ہمارا, معبود ہمارا, وَإِلَاهُكُمْ وَاحِدٌ اور معبود تمہارا واحدٌ ایک ہے, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم ہیں واسطے اس کے مسلم, فرما بردار. وَقَذَلِكَ اور اسی طرح, أَنزَلْنَا اتارا ہم نے, الیک الکتابہ طرف تمہارے کتاب, فالذین پس وہ لوگ جو,
آتَيْنَا هُمُ الْكِتَابَ دی ہم نے ان کو کتاب یؤمنونہ وہ ایمان لاتے ہیں بھی ساتھ اس کے وَمِنْ هَا أُولَائِ اور ان لوگوں میں سے مَنْ يُؤْمِنْ بِهِ جو وہ ایمان لاتا ہے ساتھ اس کے وَا اور مَا نہیں يَجْحَدُ جِيم حَا دَال وہ انکار کرتے زد سے ڈٹائی سے تکبر سے استکبار سے سٹبننس اور obstinacy کے ساتھ انکار پر جمع رہنا اور نہیں وہ انکار کرتے بھی آیاتنا ساتھ ہماری آیات کے الا الکافرون سوائے کفر کرنے والے مگر کفر کرنے والے وما کنتا اور نہیں آپ تھے تتلو تم تلاوت کرتے تھے من قبل ہی پہلے سے اس کے کس کے قرآن کے من کتاب ان کسی بھی کتاب میں سے ولا اور نہیں تخطہ بیمینہ کا آپ خط لگاتے تھے آپ لکھتے تھے اور نہیں تم لکھتے تھے نہیں تم نشان لگاتے تھے نہیں تم خط لگاتے تھے اس میں ساتھ تمہارے ہاتھ کے کیا کہا جا رہا ہے اس کا اصل مطلب با محاورہ مطلب کیا ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ نہ آپ قرآن کے نزول سے پہلے کسی کتاب کو پڑھتے تھے اور نہ لکھتے تھے وَلَا تَخُتُّهُ بِيَمِينِكَ آپ خط نہیں کھینچتے تھے لکیر نہیں لگاتے تھے لکھتے نہیں تھے ساتھ تمہارے خطوں کے اِذَن تَب لَرْتَابَ الْمُبْتِلُونَ البتہ شک کرتے مبتلون باطل پرست باطل کرنے والے باطل پر جمنے والے بل ہوا آیتن بلکہ وہ آیات ہیں نشانیاں ہیں معجزات بیناتن روشن فی صدوری بیچ سینے میں الذین اوتوا العلم ان لوگوں کے جو دیے گئے ہیں علم وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا اور نہیں وہ انکار کرتے ساتھ ہماری آیات کے اِلَّا مَگَرْ اَزْوَالِمُونَ ظلم کرنے والے وَقَالُوا اور وہ کہتے ہیں انہوں نے کہا لَوْلَا کیوں نہیں اُنزِلَا اُتَارَا گیا عَلَيْهِ اوپر اس کے آیتن کوئی نشانی کوئی آیت کوئی معجزہ کوئی نشانی من ربہ اس کے رب سے قل کہہ دیجئے انما الآیات بے شک صرف نشانیاں بے شک صرف آیات معجزات آپ کو پتا ہے کہ آیت کے تین معنی آتے ہیں قرآن کی آیت اور قرآن کے الفاظ اور جملے اور باتیں معجزہ اور نشانیاں عند اللہ پاس اللہ کے وَإِنَّمَا اور بے شک صرف انا میں نذیر مبین متنبہ کرنے والا ہوں کلم کھلا اولم کیا اور نہیں یکفیہم وہ کافی ان کو کیا اور نہیں وہ کافی ان کو اِنَّا بے شک ہم انزلنا اتارا ہم نے علیک الکتابا اوپر آپ کے کتاب یتلا علیہم وہ پڑھی جاتی ہیں اوپر ان کے انا بے شک فی بیچ ذالکا اس کے کس کے اس قرآن کے کتاب کے لرحمتا وذکرا لکومی یؤمنون البتہ رحمت ہے
وذکرہ اور یاد دہانی ہے نصیحت ہے لِقَوْمٍ واسطے قوم کے یؤمنون وہ ایمان لاتے ہیں قفا باللہی کافی ہے ساتھ اللہ بینی درمیان میرے وَبَيْنَكُمْ اور درمیان تمہارے شہیدن گواہ یعلمو وہ جانتا ہے مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جو بھی آسمانوں کے اور زمین کے وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں بِالْبَاطِلِ ساتھ باطل کے وَكَفَرُوا بِاللَّهِ اور وہ کفر کرتے ہیں اور وہ انکار کرتے ہیں ساتھ اللہ کا اولئک یہی وہ لوگ ہیں ہم وہ الخاسرون خسارہ اٹھانے والے خاسین را نقصان اٹھانے والے خسارہ گھاٹا کھانے والے وَيَسْتَعْجِلُونَكَ یا وہ کے لیے وَاُنُون جمع کے لیے سین اور تا طلب اور مانگنے کے لیے روٹ ورڈ پھر کیا ہوا عین جیم لام اردو کا لفظ عجلت جلدی آجلا اور وہ جلدی طلب کرتے ہیں آپ سے یا تجھ سے اور وہ جلدی طلب کرتے ہیں یا مانگتے ہیں آپ سے بالعذابی ساتھ عذاب وَلَوْلَا اور اگر نہ اَجَلٌ مُسَمَّن ایک میعاد مقررہ لَا جَاءَهُمْ الْبَتَا جاتا پاس ان کے عذاب عذاب وَلَا يَعْتِيَنَّهُمْ اور البتہ ضرور وہ آئے گا پاس ان کے اور البتہ ضرور وہ آئے گا پاس ان کے بَغْتَةً اچانک بَهُمْ اور وہ لَا يَشْعُرُونَ نہیں وہ شعور رکھتے يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وہ جلدی مانگتے ہیں طلب کرتے ہیں آپ سے عذاب بی ساتھ العذاب عذاب وَإِنَّا اور بے شک جہنمہ جہنم لَمُحِيطُم بِالْكَافِرِينَ البتہ احاطہ کیے ہوئے ہیں گھیرنے والی ہے احاطہ کرنے والی ہے ساتھ کافروں کو یوم دن یغشاہم العذاب غین شین یا ڈھانپ لینا غشی بھی کس کو کہتے ہیں جب بے ہوشی دماغ کو حواس کو ڈھانپ لیتی ہے یوم دن وہ ڈھانپ لے گا ان کو العذاب عذاب من فوقہم اوپر سے ان کے وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ اور نیچے سے ارجل رَا جِيم لَام پاؤں ان کے دن وہ ڈھانپ لے گا ہم ان کو الْعَذَابُ عَذَاب اوپر سے ان کے وَا اور مِن سے تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ نیچے سے ان کے پاؤں کے وَيَقُولُ اور وہ کہیں گے ذُوكُ چَكْخُو مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ جو تھے تم عمل کرتے یا عبادیا اے میرے بندو الذین آمنوا وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں انا بے شک ارضی زمین میری واسعتن وسط والی ہے فعیایا پس صرف میری فعبدونی پس تم عبادت کرو میری کل نفس ہر ایک جان ذائقت الموتی چکھنا ہے موت کو ثم
پھر کب موت کے بعد موت کا مزہ چکھنے کے بعد پھر الینا طرف ہمارے ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے صالح لَنُبَوِّيَنَّهُمْ البتہ ضرور ہم ٹھکانہ دیں گے ان کو من الجنتی جنت میں سے غرفن بلند و بالا خانے تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا وہ جو جاری ہیں وہ جو چلتی ہیں سے نیچے اس کے نہریں خالدینہ ہمیشہ رہنے والے خال آمدال خلد کہتے ہیں ہمیشکی کو خالد خالدین اس کی جمع فیہا اس میں نعم اچھا اجر العاملین اجر ہے بدلہ ہے عاملین عین میم لام عمل عامل عاملین اس کی جمع کون سے عاملین الذین صبروا وہ لوگ جو صبر کرتے ہیں جنت کے اونچے اونچے محلات جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں سب سے پہلے کن کو ملیں گے صبر کرنے والوں کو اللہم جعلنی صبورا و جعلنی شکورا وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ اور صبر کون کر سکتا ہے اور اوپر رَبِّهِمْ ان کے رب کے يَتَوَكَّلُونَ وہ توقل کرتے ہیں بھروسہ کرتے ہیں وَاو کاف لام اور توقل کے لئے بڑا ہی پیاری سی بات وَقَعَيَنْ اور کتنی ہی مِن دَابَتِن چوپائیوں میں سے مویشیوں میں سے جانوروں میں سے لا تحمل رزقها نہیں وہ اٹھاتے دابتن مونس ہے نا اس لئے تحملو نہیں وہ اٹھاتے حامیم لام رزقها رزق اس کا اللہ یرزقها اللہ وہ رزق دیتا ہے اس کو وَإِيَّاكُمْ اور صرف تم کو وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اور وہ سنتا ہے سننے والا ہے اور جاننے والا ہے وَلَئِن اور البتہ اگر سَأَلْتَهُمْ سوال کرو تم ان سے پوچھو تم ان سے سین حمزہ لام مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ کس نے بنایا آسمانوں کو اور زمین کو وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ اور اس نے مسخر کیا اور اس نے مسخر کیا سورج کو اور چاند کو لَيَقُولُنُّ اللَّهُ البتہ وہ ضرور کہیں گے اللہ سین خورا مسخر کرنے کا مطلب ہوتا ہے تابع فرمان کر دینا ماتحت کر دینا سبورڈینیٹ بنا دینا اور کس نے مسخر کیا اور مسخر کیا سورج کو اور چاند کو البتہ ضرور وہ کہیں گے اللہ نے فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ پس کدھر سے کہاں سے کیوں يُؤْفَكُونَ وہ جھوٹ تراشتے ہیں وہ دھوکہ کھاتے ہیں بہکائے جاتے ہیں اللہ يَبْسُطُ الرِّزْقَ اللہ باسین توا اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت ہے باسط وہ دراز کرتا ہے وہ کشادہ کرتا ہے الرزق رزق کو لِمَنْ يَشَاءُ واسطے جس کے وہ چاہتا ہے مِنْ عِبَادِهِ اس کے بندوں میں سے وَيَقْدِرُ اور وہ اندازے سے دیتا ہے نَپَاتُلَ دیتا ہے یا با محاورہ میں تنگ کرتا ہے سارے اندازے کی چیز بغیر اندازے والی چیز سے تو تھوڑی ہوتی ہے نا لہو واسطے اس کے
اِنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ بے شک اللہ بِكُلِّ ساتھ ہر چیز کو عَلِيم شَيْءٍ چیز کو عَلِيمٌ جاننے والا ہے. وَلَئِنْ اور البتہ اگر سَأَلْتَهُمْ سوال کرو تم پوچھو تم ہم ان سے من کون کس نے نزلا اتارا من السماء ایمان آسمان سے پانی فأحیا پس اس نے زندہ کیا یا وہ زندہ کرتا ہے ساتھ اس کے الارض زمین کو من بعد موتها سے بعد اس کی موت کے لا يقولن اللہ البتہ وہ ضرور کہیں گے اللہ قل الحمدللہ کہہ دیجئے الحمدللہ سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں بل اکثرہم لا یاکلون بلکہ اکثر ان کے نہیں وہ عقل رکھتے وما ہذہ الحیاۃ الدنیا وا اور ما نہیں ہذہ یہ حیات الدنیا زندگی دنیا کی الا مگر لاحون ایک کھیل ایک تماشا ولعبن لاحون کا مطلب مومل بیکار ولعبن اور کھیل وَإِنَّ دَارُ الْآخِرَةَ اور بے شک گھر الْآخِرَةَ دوسرا یا آخرت کا لَحِيَلْ حَيَانٌ البتہ ہمیشہ رہنے والا ہے زندگی والا ہے حَيَایا لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ کاش وہ ہوتے وہ جانتے فَإِذَا رَاكِبُوا بس جب وہ سوار ہوتے ہیں رَا كَافْ بَا فِلْ فُلْ کی بیچ کشتی کے دَعُوا اللَّهَ وہ پکارتے ہیں اللہ کو مخلصین لہو الدین خالص کرنے والے خالص کرنے والے خالم سوان واسطے اس کے دین کو فَلَمَّا پَسْ جَبْ نَجَّاهُمْ نجات دیتے ہیں ہم ان کو بچا لیتے ہیں ہم ان کو الی البری طرف خشکی کے بر ور بحر اذا تب ہم وہ یشرکون وہ شرک کرتے ہیں لیغفرو تاکہ وہ کفر کریں تاکہ وہ انکار کریں تاکہ وہ ناشکری کریں بما ساتھ جو آتیناہم دیا ہم نے ان کو وَلِيَتْ يَتَمَتَّعُ اور تاکہ وہ فائدہ اٹھا لیں میم تَعَائِن فَسَفَ يَعْلَمُونَ پسند قریب وہ جان لیں گے اَوَلَمْ يَرَوْ کیا اور نہیں وہ دیکھتے اَنَّا بِشَكْ هَمْ جعلنا بنایا ہم نے حرمن ایک حرم آمنن امن والا حرمن آمنن کیا ہے مرکب توصیفی ہے موصوف اور صفت کیا ہے آمنن ویتخفتو اور وہ اچک لیے جاتے ہیں خوطوفا اچک لینا اوپر سے ہی اٹھا لینا اور وہ اچک لیے جاتے ہیں الناسو لوگ من حولہم اردگرد سے اس کے افا بالباطل یومنونا کیا ساتھ باطل کے آ کیا فا پس بی ساتھ باطل کے یومنونا وہ ایمان لاتے ہیں وَبِنِّعْمَتِ اللَّهِ اور ساتھ اللہ کی نعمت کے یقفرون وہ انکار کرتے ہیں یقفرون وہ انکار کرتے ہیں وَمَنْ أَظْلَمُ اور کون زیادہ ظالم ہے
ممن سے جو افترا کون زیادہ ظالم ہے سے جو یا جس نے گھڑ لیا فاتورا اللہ کذبن اوپر اللہ کے جھوٹ او کذب بالحق او یا کذبا اس نے جھوٹ لایا ساتھ حق کو لما جب کبھی جاءہو آ گیا پاس اس کے الیسا کیا نہیں فی جہنم بھی جہنم کے مثوى للکافرین ٹھکانہ واسطے کافروں کے والذین جاہدوا اور وہ لوگ جنہوں نے جہاد کرتے ہیں کوشش کرتے ہیں سعی کرتے ہیں دوڑ دھوپ کرتے ہیں مجاہدہ کرتے ہیں فینا بیچ ہمارے لَنَهْدِيَنَّهُمْ اللہ وعدہ فرما رہے ہیں تاکید کے ساتھ البتہ ضرور ہم ہدایت دیں گے ان کو البتہ ضرور ہم ہدایت دیں گے ان کو سبولنا ہمارے راستے کی سین بالام وَإِنَّ اللَّهَ اور بے شک اللہ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ البتہ ساتھ ہے احسان کرنے والوں کے صدق اللہ العظیم